اسلامک ورلڈ نیٹ کے محترم ناظرین، السلام علیکم۔ دوستو، دین اسلام ایک ایسا دین ہے کہ جس کی مخالفت کرنے والے اور اسلام دشمن ہر زمانے میں موجود رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہر دور میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد اسلام میں داخل ہوتی رہی ہے اور اس زمانے میں بھی کثرت سے لوگ اسلام کے دامن میں پناہ لے رہے ہیں۔ دوستو، آسٹریلیا کے مشہور باکسر جن کا نام ولہیلم اوٹ ہے، انہوں نے بھی کچھ عرصہ پہلے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ ولہیلم اوٹ کہتے ہیں کہ کئی سالوں سے میں دین اسلام کے بارے میں دلچسپی رکھتا تھا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دنیا کے اندر کرونا وائرس کی شکل میں عذاب نازل کیا، اور اس وائرس کے چلتے جب میں نے مشکل وقت کا سامنا کیا اور میں نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک معمولی سی مخلوق نے کس طرح ساری دنیا کو اور دنیا بھر کی ٹیکنالوجی کو بے کس اور لاچار بنا دیا ہے، تو اسلام کی حقانیت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر میرا یقین مضبوط اور پختہ ہو گیا۔ ولہیلم اوٹ نے اپنے انسٹاگرام پر ایک ویڈیو پوسٹ کی ہے جس میں وہ کلمہ شہادت پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے ویڈیو پیغام میں کلمہ شہادت پڑھ کر ایمان کی تصدیق کی اور اللہ اکبر کا نعرہ بھی لگایا، جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ اشہد اللہ اللہ الہ الا اللہ اللہ واشہد ان محمد رسول Allah. Das war mein Glaubensbekenntnis. Ich bin jetzt stolzer Muslim. Allahu Akbar.